الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما اما بعد. علماء دیوبند کی ایک منفرد اور نرالی شان ہے. علماء دیوبند مسئلہ کے حق کے خلاف سکوت نہیں کرتے ہیں. جانتے ہی نہیں ہے سکوت کرنا. ان کے مذہب میں مداہنت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. غلط باتوں, غلط تحریروں, غلط تقریروں, غلط عقائد و نظریات پہ بر وقت تنقید اور تنبیہ کر کے حق گوئی کا فریضہ نقد ادا فرماتے ہیں. علماء دیوبند نے ہر متجددین کی زبانوں پہ لگام کسا. دین کے خلاف اٹھنے والے ہر فتنے اور فتین کی سرکوبی کی. علماء دیوبند نے بیان حق میں کبھی بھی مصالحت نہیں کی ہے. علماء دیوبند کسی کے روب میں آتے ہیں نہ کسی کے دباؤ میں آتے ہیں. مولانا سلمان حسینی ندوی ہندوستان کے بڑے محترم خطیب تھے, عالم دین تھے, ان کا بڑا احترام تھا, لیکن اصحاب رسول کے بارے میں انہوں نے جو جرح کیا, جو تان و تشنی کے نشتر چلائے ہیں, لوگ چیخ اٹھے, تڑپ اٹھے ہیں. مفتیان دارالعلوم دیوبند نے گزشتہ کل ان کے عقائد و نظریات کا جو علمی جائزہ لیا ہے, جو احکام شرعیہ کی تطبیق فرمائی ہے وہ برحق ہے. ہندوستان کے تمام مفتیان سے گزارش ہے کہ ان فتوے کی تائید کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.